अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो है तलाक। तो आप अहबाब जानते हैं कि आजकल तलाक का मामला जो है वो इतना ज़्यादा तूल पकड़ गया है कि लोगों की इसके साथ नावाकफियत की वजह से लोगों को इस बात का अंदाज़ा ही नहीं होता कि किस वक्त वो कौन से अल्फाज जो हैं वो अपने मुंह से अदा करते हैं और वो जो हैं वो तलाक के ज़िम्मे में चले जाते हैं, और वो कौन से ऐसे मसाइल हैं जिनकी वजह से तलाक वाक़ हो जाती है। लेकिन लोगों को इस बात की भनक तक नहीं लगती कि उन्होंने अपनी बीवी को तलाक दे दी है। हालांकि वो अल्फाज जो बोलते हैं, जो कहे गए अल्फाज होते हैं, वो इतने सादा और आम होते हैं कि उनके मायने जो हैं वो बिल्कुल आम जो है अवामुन्नास में मकबूल होते हैं, और लोग समझते हैं कि वो बिल्कुल भी जो है वो तलाक के ज़िम्मे में नहीं आते। लेकिन ऐसा नहीं है, वो तलाक के ज़िम्मे में चले जाते हैं। आज हम तलाक के मसाइल को देखेंगे, क्योंकि हमारे मुआशरे के अंदर तलाक को लेके आजकल बड़ी ही गलत फहमियाँ जो हैं वो पाई जा रही हैं। ड्रामों और फिल्मों को देख के तलाक को बिल्कुल एक आम सा जो है टॉपिक समझ के और उसको बिल्कुल आम सी एक चीज़ समझ के लोग बड़ी आसानी से इस्तेमाल करते हैं, और लैदगी का जो है वो इख्तियार अपने पास रखा हुआ है लोगों ने। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। ये एक बड़ी ही कबीह चीज़ है। इसको अल्लाह ताला ने बड़ा ही नापसंदीदगी का इजहार करते हुए फरमाया कि अल्लाह ताला को जो सबसे नापसंदीदा कामों में से जो काम है वो तलाक है। तो इसके ऊपर आज हम जो है गुफ्तगू करेंगे और देखेंगे कि इसके क्या मसाइल हैं और इंसान को किस तरीके से इन चीज़ों से बाज रहना चाहिए, और वो कौन से मसाइल हैं जिनका पता होना बहुत ज़रूरी है, ताकि पता चले इस बात का कि आया वो जो अल्फाज अदा कर रहा है कहीं वो तलाक के ज़िम्मे में तो नहीं आ रहे। तो चलते हैं और देखते हैं कि आज वीडियो में तलाक का जो हमारा टॉपिक है इसमें क्या क्या मसाइल हैं और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। तलाक से मुराद उस ताल्लुक़ व वास्ते का ख़त्म करना है जो निकाह के वक़्त कायम हुआ था, ठीक है। और तलाक की जो हैं वो 3 इक़साम हैं, और उनको बारी बारी हम बयान करते हैं कि वो क्या हैं। पहली किस्म तलाक़ अहसन है, दूसरी किस्म तलाक़ हसन या मसनून है, और तीसरी तलाक़ बिदअत या कबीह है। अच्छा, तलाक़ अहसन जो है वो क्या है उसको देखते हैं कि वो ऐसा है कि कोई भी इंसान जो है वो अपनी बीवी को उस वक़्त तलाक देता है जब उसके साथ उसका कोई भी अज़वाजी ज़िंदगी का जो मामलात हैं वो उसके साथ अदा नहीं करता, उससे पहले ही उसको तलाक दे देता है। तो ये तलाक़ अहसन है। अब तलाक़ हसन या सुन्नत तलाक वो क्या है जो दूसरी किस्म है, उसको देख लेते हैं। शोहर जो है वो अपनी ज़ौजा को एक तोहर में एक तलाक दे, दूसरी तलाक जो है वो दूसरे तोहर में, और तीसरी तलाक तीसरे तोहर में दी जाए। तो ये तलाक़ हसन या सुन्नत तलाक है, ठीक है। इसमें एक तीसरा तरीका है, वो है तलाक़ बिदअत। तलाक़ बिदअत ये है कि एक ही वक्त में जो है वो आप तीनों तलाक़ें जो हैं एक ही टाइम में, एक ही लम्हे में आप अदा कर दें। तो ये तलाक़ बिदअत है, ठीक है। इस तरह से भी तलाक वाक़या हो जाएगी, लेकिन ये खिलाफ़ सुन्नत तरीका है और इंसान जो है इससे गुनाहगार होगा, क्योंकि वो एक मसनून तरीके को जो है ना उसकी खिलाफ वर्जी कर रहा है। क्योंकि जब आपका अगर किसी इंसान का गुस्से में या उसको किसी भी मामलात की वजह से तलाक देने के ऊपर वो कादर हो गया है या उसने अपना ज़हन बना लिया है, तो भी उसको चाहिए कि पहले वो एक तलाक दे, तो कुछ वक़्त गुजारे, कुछ उसका टाइम गुजारे, ताकि जो है दोनों मियाँ बीवी के दरमियान मामलात दुरुस्त हो सकें। ऐसा ना करे कि एक ही वक्त में जो है वो तीनों तलाक दे दे, तो इससे जो है वो खिलाफ सुन्नत काम करेगा तो गुनाहगार होगा। और बिला वजह बीवी को तलाक देना नहायत ही कबीह और काबिल मुज़म्मत अमल है। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि मबा कामों में से जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किए हुए मबा काम है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाए हैं, और जो अल्लाह ताला को ज़्यादा नापसंदीदा अमल है वो बीवी को तलाक देना है। लिहाजा तलाक के मामले में नहायत एहतियात से काम लेना चाहिए। तो इस हदीस और आपने अल्लाह ताला के इरशाद ग्रामी से जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना ही काबिल मुज़म्मत अमल है। अच्छा, हमारे मुआशरे में एक बड़ा ही आम किस्म का एक मामला चल पड़ा है, और लोग ये समझते हैं कि मैंने गुस्से के आलम में जो है अपनी बीवी को तलाक दी है, तो लिहाजा तलाक वाक़ई नहीं होती, क्योंकि मैंने गुस्से के उसमें
جا کے طلاق دی ہے۔ تو ایسا نہیں ہے آپ غصے میں طلاق دیں، آپ خوشی سے طلاق دیں، یا آپ کے معاملات بہت بگڑ چکے ہوں اس کی وجہ سے طلاق دیں، تو بہرحال بر صورت جو ہے طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے احتیاط کرنی چاہیے، ایک دفعہ الفاظ منہ سے ادا ہو گئے تو طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ غصے میں دیے ہیں تو اس طرح کے نہیں ہیں، میں دوبارہ رجوع کر لیتا ہوں یا میں اس کا کوئی کفارہ ادا کر لیتا ہوں، تو شریعت میں طلاق دینے کے بعد کوئی کفارہ نہیں ہے، اور اس کے معاملات اور طرح سے ہیں۔ اگر آپ دوبارہ اپنی بیوی سے نکاح کرنا چاہتے ہیں تو وہ ایک الگ ٹاپک ہے، ایک الگ مسائل ہیں۔ تو لہٰذا طلاق دینے سے پہلے انسان کو اپنے غصے پہ قابو رکھنا چاہیے کہ وہ اس طرح کے الفاظ ادا نہ کرے، یہ بڑا ہی سخت معاملہ ہے، اور کسی بھی صورت میں کہے گئے الفاظ طلاق کے طلاق واقع ہونے کا سبب بنتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معاشرے میں دوسرے لوگوں کو سمجھائیں، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اس طرح کے الفاظ ادا کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے، یا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا ہی آسان ایک طریقہ ہے علیحدگی کا، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا وقت ادا کرنا چاہیے تاکہ معاملات جو ہیں وہ درستگی کی طرف آ سکیں۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ اگر کسی عورت کو طلاق ہو جاتی ہے اور اگر کوئی عورت بیوہ ہے تو ان کے جو ہے کیا مسائل ہیں، ان کو گھر میں اپنی عدت کس طرح سے گزارنی چاہیے، اس کے اوپر بھی ذرا نظر دوڑاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی مطلقہ عورت ہے یا کوئی بیوہ عورت ہے جس کا خاوند فوت ہو چکا ہے، یا کوئی ایسی عورت ہے جس کو طلاق ہو چکی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی جو عدت ہے وہ اپنے شوہر کے گھر ہی گزارے، اپنی جو پوری عدت ہے اس کے دن اپنے شوہر کے گھر ہی گزارے۔ ہاں، دن میں اگر اس کو کوئی کام ہے، کوئی ضروری کام ہے، تو وہ کام کی غرض سے جو ہے اپنے گھر سے باہر جا سکتی ہے، لیکن رات جو ہے وہ اپنے شوہر کے گھر ہی گزارے گی، وہ باہر نہیں گزارے گی۔ اور اگر وہ کسی دوسرے گھر میں منتقل ہونا چاہ رہے ہیں کسی معاملات کی وجہ سے، کہ وہ مکان گر گیا ہے یا وہ مکان جو ہے ایسا ہے کہ اس میں کرایہ دار نے آپ کو نکال دیا ہے، تو آپ دوسرے مکان میں جا کے رہ سکتے ہیں، اس طرح کے اگر معاملات ہیں، یا گھر کے افراد ہیں جو انہوں نے اگر آپ کو نکال دیا ہے کہ آپ اس گھر سے چلے جائیں، تو آپ کسی دوسرے گھر میں منتقل ہو کے عدت کی جو دن ہیں، جو ایام ہیں، ان کو آپ پورا کر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک اور بڑا ہی اہم مسئلہ ہے، اس دوران اس کو بھی بیان کر دیتے ہیں۔ اصل میں ہمارے معاشرے کا بہت بڑا بگاڑ جو ہے وہ ڈرامے اور فلمیں ہیں، جن کی وجہ سے معاملات نے اتنے کچھ زیادہ خرابی والے طرف چلے گئے ہیں کہ درست ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ تو عورت کو چاہیے کہ جب وہ طلاق یافتہ ہو جائے، یا جو بیوہ عورت ہے، یا ان دونوں کو جب ان کی عدت کے ایام ہوں، تو ان کو چاہیے کہ یہ جو بناؤ سنگار ہے، میک اپ کرنا ہے جس میں، یا تیل لگانا ہے، اس طرح کے معاملات جو ہیں ان کو نہیں کرنا چاہیے، بالکل سادگی سے جو ہے وہ ایام گزارنے چاہیے۔ یہاں ہم جو ہے وہ طلاق کے ساتھ ساتھ جو خلا کا جو معاملہ ہے اس کو بھی بیان کر دیتے ہیں کہ اسلام نے طلاق کا حق شوہر کو اور خلا کا حق عورت کو دیا ہے۔ میاں اور بیوی کے تعلقات ناخوشگوار اور پریشان کن صورتحال اختیار کر چکے ہوں، جبکہ شوہر طلاق دینے پر بھی رضامند نہ ہو تو بیوی شوہر کو کچھ رقم دے کر طلاق پر آمادہ کرے، اسے خلا کہا جاتا ہے۔ خلا عورت کا حق ہوتا ہے، جتنی رقم کے عوض شوہر طلاق پر آمادہ ہو اس کی ادائیگی عورت کے ذمہ ہوگی۔ جب شوہر بیوی کے حقوق کو نظر انداز کر رہا ہو تو بیوی عدالت کی وسعت سے خلا کا راستہ اختیار کر سکتی ہے۔ یہ عورت کو اختیار حاصل ہے کہ عورت اگر خلا لینا چاہے، وہ سمجھتی ہے کہ جو میرا خاوند ہے وہ میری ضروریات کا اب پاس نہیں رکھتا، یا وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا، تو وہ خلا لے سکتی ہے، لیکن اس کے لیے جو اسلام نے طریقہ کار بتایا ہے اسی طریقے سے وہ خلا حاصل کرے گی۔ اچھا، خلا جو ہے وہ نا ایک بائنہ طلاق کے برابر ہوتی ہے، اور اگر خلا کے وقت بیوی جو ہے وہ اپنے شوہر سے 2 یا 3 طلاقوں کا ذکر کرے تو وہ 2 یا 3 بار طلاقیں واقع ہو جائیں گی، مطلب اس کو طلاق واقع ہو جائے گی۔ اچھا، یہاں ایک اور جو مسئلہ ہے اس کو بھی ہم بیان کرتے ہیں کہ جب کوئی شخص طلاق کو معلق کر دے، یعنی یہ کہے کہ اگر میں نے نکاح کیا تو میری بیوی کو طلاق، تو اس طرح کے معاملات بھی ہو جاتے ہیں کہ لوگ اپنی بیویوں کو یقین دلانے کے لیے یہ بات کر دیتے ہیں، لیکن جب وہ یہ بات قصداً کر دیتے ہیں
اور یہاں وہ کسی بھی طریقے سے یہ بات کر دیتے ہیں، تو وہ جب بھی نکاح کرے گا تو اس کی جو بیوی ہے، سابقہ بیوی ہے، جو اس کی پہلی بیوی ہے جس کے نکاح میں، تو اس کو طلاق واقع ہو جائے گی۔ اب یہاں پہ ایک اور یہ مسئلہ ہے کہ اگر اس نے ایک طلاق کا ارادہ رکھا تھا یا 2 کا رکھا تھا یا 3 کا رکھا تھا، جس بھی ارادے سے اس نے طلاق کہا تھا، تو اس کی جو بیوی ہے، جو پہلی بیوی ہے، اس کو طلاق واقع ہو جائے گی۔ تو اس طرح کے قسمیں اور اس طرح کے جو معاملات ہیں ان کو ہرگز بھی طے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان فیوچر آگے مستقبل میں اگر آپ کا کوئی اس طرح کا ذہن بنتا ہے کہ آپ اور شادی کرنا چاہتے ہیں کسی بھی وجہ سے، تو آپ کی پہلی بیوی کو طلاق واقع ہو جائے گی، خواہ آپ کو یاد ہو یا نہ ہو۔ ابھی طلاق سے متعلق بہت سارے اور مسائل ہیں جن کو ہم اپنی آئندہ آنے والی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ بیان کریں گے۔ تو آج اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہے تو اللہ کے حضور معافی کا طلبگار ہوں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔